अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। सिंध हाई कोर्ट से आपको रिपोर्ट कर रहा हूं। सिंध से जो बड़ी अदालती खबरें हैं इस वीडियो में ख़ास तौर पर वो आपके सामने रखनी है। और वीडियो शुरू करने से पहले एक चीज़ की वजाहत मैं एक बार फिर करना चाहता हूं। पहले भी कई बार वजाहत कर चुका हूं कि मैं वीडियो बनाने का मकसद, यूट्यूब पे ये सारा काम करने का मकसद मफाद आमा के इशूज़ को हाईलाइट करना, कराची के जो बुनियादी मसाइल हैं, पब्लिक के जो मसाइल हैं उनको हाईलाइट करना, और उसके बाद फिर वो चीज़ें आपके सामने लाना जो मीडिया या बहुत सारे इदारे नज़रअंदाज कर देते हैं। लेकिन आवाम के मसाइल हैं चूँकि, तो उनको हाईलाइट करना ताकि उनके मसाइल हल हो सकें, तो वो कोशिश करता हूँ मैं अपने यूट्यूब चैनल पर। और ये यूट्यूब चैनल जो है मेरा कोई ज़रिए मास नहीं है। हालांकि जो मेरे करीबी लोग हैं वो जानते हैं कि आप तक ये सारी चीज़ें पहुँचाने के लिए, ख़बरें और अवामी मसाइल रखने के लिए, कराची के मसाइल हाईलाइट करने के लिए मैं कई गुना ज़्यादा इस पर ख़र्च कर देता हूँ। और जिस इदारे में अल्हम्दुलिल्लाह काम करता हूँ मुझे अच्छी सैलरी देता है, और मैं उस इदारे से जो सैलरी मिलती है मुझे, और मेरा अच्छा गुजर बसर होता है। और ना ही मैं किसी की पार्टी और ना ही किसी की हिमायत और ना ही किसी की मैं मतलब मुखालफत करता हूँ। जो इश्यूज़ होते हैं मैं कोशिश करता हूँ कि वो रखूँ डिस्क्रिप्शन से, टाइटल से या थंबनेल से, या बाज़ दफ़ा मेरे अल्फाज से तासुर गलत मिलता ज़रूर होगा। मैं कोशिश करता हूँ कि मैं उसको न्यूट्रल रखूँ, अपने अल्फाज को सिर्फ बुनियादी मसाइल आपके सामने रखूँ, और फिर आवाम के जो मामलात होते हैं यानी कि उनके व्यूज़ भी इसलिए आप तक पहुँचाता हूँ। और बाज़ दफ़ा जो सरकारी इदारों के अफसरान भी मिल जाते हैं तो वो भी आप तक इसलिए पहुँचाता हूँ ताकि परसेप्शन लोगों के सामने क्लियर है कि हम इश्यूज़ को हाईलाइट कर रहे हैं, ना कि किसी की मुखालफत और ना हिमायत कर रहे हैं। और चलते चलते एक चीज़ और भी कर दूं कि मैं अदालतों में रोज़ आता हूं, रोज़ रिपोर्टिंग करता हूं, तो मैं बिला वजह एक सुहाने ख्वाब भी नहीं दिखाता अपनी वीडियोस में, और ना ही मैं बिला वजह किसी को मायूस करने की कोशिश करता हूं। जो इश्यूज़ होते हैं वो इश्यूज़ रखता हूं। बहुत सारे दोस्त सुहाने ख्वाब दिखाते हैं अपने यूट्यूब चैनल पर, फिर लोग उसको सही समझते हैं। लेकिन अगर मेरी किसी चीज़ से आपको कुछ गलती या कोई चीज़ आपको नज़र आती है तो ज़रूर निशानदेही किया करें ताकि मैं अच्छी से अच्छी चीज़ें आपके सामने ला सकूं। और आप फॉलो करते हैं, व्यूज़ यूट्यूब मेरी चैनल पे वीडियोस देखते हैं, कमेंट्स करते हैं, मैं उन चीज़ों से बचने के लिए फिर मज़ीद कोशिश भी करता हूं ताकि कोई गलत चीज़ या एक अपने शहर का, अपने सूबे का, अपने मुल्क का जो इमेज ख़राब हो, ऐसा नहीं करने की कोशिश करता। मैं आवाम की बेहतरी की कोशिश के लिए आगे बढ़ता हूँ, और ना ही किसी इदारे की मैं मुखालफत के लिए आगे जाता हूँ, और ना ही किसी पार्टी से मेरी कोई दुश्मनी है। सिर्फ इशूज़ हाईलाइट करने के लिए मैंने ये सारा इक़दाम किया, और यूट्यूब चैनल के ज़रिए आप तक खबरें पहुंचाने की मैं कोशिश करता हूं। सबसे पहले आज की जो ये ज़रा मेरा ये तज़िया या ये बात थोड़ी लंबी हो गई, उसके लिए माज़रत ख़्वाह हूं। सबसे पहले NICVD का मामला भी मैं इसलिए हाईलाइट करता हूं क्योंकि कुछ मुश्तरका दोस्तों की वजह से मुख्तलिफ चैनल्स ज़ाहिर है वो ख़बरें चला नहीं रहे NICVD में जो पेशरफ्त हो रही है, लेकिन मैं मुसलसल उस चीज़ को फॉलो किए हूँ, उस पर नज़र रखे हुए हूँ। अब जो कुछ भी होता है तो वो मैं उसको देखता हूँ, और वक्तन फ़वक्तन अपने यूट्यूब चैनल के ज़रिए आपको अपडेट भी करता रहता हूँ। तकरीबन हतमी मराहल में दाखिल हो चुकी है जो इंक्वायरी थी, बल्कि इन्वेस्टिगेशन जो थी इसकी NICVD की। अब इन्वेस्टिगेशन कुछ लोग हैं जिनके स्टेटमेंट रह गए हैं, नैब ने उनको तहकीकात उनसे करनी है, तो वो जैसे ही मुकम्मल होंगे तो उसके बाद फिर मामला ये रेफरेंस की तरफ जाएगा। यानी कि बहुत बड़ा एक स्कैंडल, बहुत बड़ा स्कैम है, और बहुत बड़ी समझ लें कि करप्शन सामने आई है, और नैब ज़राए से जो हमारी बात हुई, किसी को नहीं छोड़ा जाएगा, चाहे उसमें कोई भी हो। अगर किसी के ऊपर केस नहीं बन रहा होगा तो बिला वजह भी उसको नहीं घसीटा जाएगा। अब चूँकि साबिक वज़ीर आला सिंध सैयद कायम अली शाह साहब को नैब ने बार बार तलब किया, कॉल अप नोटिस भेजे, वो नहीं है, और उसके बाद फिर अब चूँकि लग रहा है कि उनकी सितारे गर्दिश में हैं और वो कोरोना वायरस का शिकार हो चुके हैं, तो नैब ने पहले उनको नोटिस भेजे थे, वो नहीं है। अब खुद पेश होने के बजाय उन्होंने कोरोना वायरस से मुतालिक जो कि उनकी पॉजिटिव रिपोर्ट आई थी वो नैब हुकाम के सामने पेश कर दी है। अब नैब हुकाम जो है वो 14-15 दिन का वेट करें, जैसे ही उनकी रिपोर्ट नेगेटिव आती है तो फिर कायम अली शाह का स्टेटमेंट रिकॉर्ड किया जाएगा, और उसके बाद फिर ये मामला आगे भेजा जाएगा। और उसके बाद फिर शैला रज़ा जो कि पीपल्स पार्टी की साबिक डिप्टी स्पीकर हैं, उनका स्टेटमेंट भी रिकॉर्ड हो चुका है। और NICVD के दीगर जो मुलजमान हैं उनके तकरीबन जो मुलजमान का जो रिकॉर्ड जो इस इन्वेस्टिगेशन इंक्वायरी में शामिल थे, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के जो लोग हैं उनसे भी स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर लिए हैं, तहरीरी तौर पर भी नैब ने जवाब ले लिए हैं। तो बड़ी एक पेशरफ्त होने जा रही है। और अब चूँकि कोरोना वायरस का कायम अली शाह साहब शिकार हो चुके हैं तो इसलिए कुछ तातुल ज़रूर है। लेकिन चलते चलते मैं ये भी बताऊँ कि NICVD का जो ये इदारा है शहर में, बल्कि मैं कहता हूँ पूरे सूबे में और या शायद पूरे मुल्क में ऐसा इदारा हो कि बग़ैर सिफारिश के, बग़ैर पर्ची के, बग़ैर किसी के कहे कोई भी शहरी जाए और जाकर अपना जो है वो इलाज करा सकता है, और बिला तफरीक इलाज होता है। तो हमारी ख्वाहिश है कि इसी तरह ये इदारा चलता रहे और इसी तरह फैलता फूलता रहे, और NICVD के जो ब्रांचेज़ हैं वो भी काफ़ी पूरे सूबे में फैल चुकी हैं, और लोगों का ट्रीटमेंट हो रहा है, और बिला तफरीक, बिला पर्ची के, बग़ैर सिफारिश
کے آپ جائیں, جا کے علاج کروائیں. کسی کو بھی خدا نخواستہ اگر دل کی مریض ہوتا ہے یا دل کا عارضہ لاحق ہوتا ہے تو وہ جا کر کروا سکتا ہے. جو یہ معاملہ ہے, یہ مزید بھی اس معاملے میں روشنی ڈالیں گے. ایک اور چیز سامنے ہے, ایک یہ ہے کہ سابق وزیر داخلہ سندھ ذوالفقار مرزا صاحب جو ہیں, چونکہ انہوں نے پیپلز پارٹی کو ناکوں چنے چبوائے تھے جب ان کی مخالفت شروع ہوئی تھی. اس کے بعد آپ کو 2015 کا وہ سین یاد ہوگا جب پوری سندھ پولیس جو ہے وہ آئی جی سے لے کے نیچے تک لگی ہوئی تھی ان کو گرفتار کرنے کے لیے, لیکن گرفتار نہیں ہو پا رہے تھے. ہم نے انسداد دہشت گردی عدالتیں, ہائی کورٹ اور پورا ایک سین جو اس وقت میں 92 ٹی وی میں تھا, تو ہم نے رپورٹ کیا وہ آنکھوں دیکھا حال کہ پولیس کے ایس ایس یوز کے کمانڈوز اور سول ڈریس میں اور پولیس کے آپریشن کے لوگ تمام تھانوں کی ایکٹیو تھی, لیکن ذوالفقار مرزا صاحب ان کے ہاتھ نہیں آئے تھے. اچھا, ان کے خلاف جو پھر مقدمات درج ہوئے, 2 سے 3 مقدمات میں پہلے بری ہو چکے ہیں. اب بدین تھانے میں جو ان کے خلاف مقدمہ درج تھا اس میں بھی اپنے 28 ساتھیوں کے ہمراہ وہ باعزت بری ہوئے ہیں. پولیس نے بیان ریکارڈ دیا کہ چونکہ انہوں نے فریال تالپور, اس کے علاوہ آصف علی زرداری کو نشانہ بنایا تھا, تنقید کی تھی. اس کے بعد پھر پولیس کے ایس ایچ او کا ایک موبائل توڑا, تھانے پہ گھراؤ کیا, توڑ پھوڑ کی, اس لیے ان کے خلاف مقدمہ درج ہوا تھا. لیکن ذوالفقار مرزا نے جب اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کروائے اور ان کے ساتھیوں نے جو شواہد پیش کیے گئے اس کے مطابق ذوالفقار مرزا کو ایک سیاسی جب وہ تنقید کر رہے تھے, سیاسی مخالفت کر رہے تھے, تو اس کے بعد ان کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا, جس کے بعد ان کے خلاف یہ مقدمات درج ہوئے. تو بہرحال پولیس اور جو سندھ حکومت کی پراسیکیوشن ہے وہ ذوالفقار مرزا صاحب کے خلاف شواہد عدالت میں پیش نہیں کر سکی, جس کی وجہ سے عدالت نے ان کو باعزت بری کیا ہے تقریباً 6 سال کے بعد. اگلی ایک خبر ہے وہ ہے ان کی آپ کے فردوس عاشق احمان صاحبہ کی, اور اس کے ساتھ ساتھ ایم این اے پیپلز پارٹی کے ہیں قادر مندوخیل صاحب. اب ان کی عدالتی جنگ چونکہ شروع ہو چکی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ ٹی وی ٹاک شو میں ایکسپریس کے جو جاوید چودھری ان کے ٹاک شوز میں فردوس عاشق احمان صاحبہ نے ان کو تھپڑ مارا تھا, اور اس کے بعد پھر یہ معاملہ کافی بڑھتا گیا. پہلے تو وہ کہہ رہے تھے کہ انہوں نے معاف کر دیا, اس کے بعد پھر ظاہر ایک سیاسی طور پر ایک معاملات کو عدالت میں بھی لے جانا ہوتا ہے. تو قادر مندوخیل صاحب نے سیشن عدالت میں درخواست دائر کی تھی کہ ان کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے. انہوں نے ایک ہرجانے کا دعویٰ یا ایک دعویٰ بھی فردوس عاشق احمان صاحبہ کے خلاف دائر کر رکھا ہے. سیشن عدالت نے درخواست جو ہے وہ مسترد کر دی تھی قادر مندوخیل صاحب کی, اور اس کے بعد پھر اس فیصلے کے خلاف انہوں نے سندھ ہائی کورٹ سے درخواست دائر کی ہوئی ہے. عدالت نے فوری سماعت کی جو استدعا تھی وہ منظور کی ہے اور نوٹسز جاری کیے فردوس عاشق احمان اور دیگر فریقین کو, اور آئندہ سماعت پر جواب طلب کیا ہے. کیونکہ جو قادر مندوخیل صاحب ہیں وہ چاہتے ہیں کہ جو سیشن عدالت کا فیصلہ تھا کہ ان کا مقدمہ درج فردوس عاشق احمان صاحبہ کے خلاف درج نہیں کیا جا سکتا, اس فیصلے کو کالعدم قرار دیا جائے اور مقدمہ درج کرنے کا حکم دیا جائے. یہ درخواست تھی, لیکن آج جسٹس امجد سہتو صاحب کی عدالت سے نوٹسز جاری ہوئے ہیں. اب دیکھتے ہیں آگے جا کر کیا ہوتا ہے, لیکن یہ انتہائی معاملہ سنگین ہے کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ان کو ہراساں کیا گیا, ان کو تھپڑ مارا گیا, دھمکایا گیا, اور ان کی ساکھ اپنے حلقے میں نہیں صرف بلکہ پورے پاکستان میں مجروح ہوئی تھپڑ کھانے کے بعد. تو لہٰذا فردوس عاشق احمان صاحبہ کے خلاف جو ہے کارروائی کی جائے. اچھا, اب ایک اور خبر ہے وہ ہے گجر نالے سے متعلق. گجر نالے کا مسئلہ چونکہ اب تک حل نہیں ہو پا رہا, کافی ساری لیٹیگیشنز ہیں مختلف عدالتوں میں زیر سماعت ہیں. جو چیزیں جو ڈیٹیلز مجھے ملتی رہتی ہیں وہ میں فرداً آپ کے سامنے رکھتا رہتا ہوں, چاہے وہ سرکاری ہوں, گراؤنڈ پر جا کر آپریشن کی صورتحال ہو, یا پھر عدالتوں میں جو عدالتی کارروائی ہے. اس میں ایک درخواست گزار ہیں ان کی جانب سے نسیم اختر صاحب ہیں, ان کی وکیل ہیں باسط خان ایڈوکیٹ صاحب. انہوں نے درخواست دائر کی تھی کہ کسی عدالت نے ان کا گھر مسمار کرنے کا حکم نہیں دیا, اس کے باوجود کے ایم سی اینٹی انکروچمنٹ کے جو لوگ ہیں ان کا گھر مسمار کرنا چاہتے ہیں. تو نہ صرف ان کے آپریشن کو روکا جائے بلکہ جو ذمہ داران ہیں ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی بھی کی جائے, جس پر عدالت نے چیف سیکرٹری کو سندھ کو اور اس کے علاوہ جو اینٹی انکروچمنٹ کے ادارے کے جو افسران ہیں, جو ذمہ داران ہیں, ان کو نوٹسز جاری کیے ہیں, اور اس کے بعد 16 اگست کو اس کا جواب طلب کیا ہے. اچھا, اس درخواست سے پہلے یا درخواست والے دن ہی جس دن یہ سماعت ہوئی اس دن جو ہے وہ اینٹی انکروچمنٹ کی ٹیم پہنچی تھی قبائل کالونی, یہ ایف بی ایریا بلاک 11 کا علاقہ ہے, یہاں آپریشن کرنے کے لیے پہنچی تھی, لیکن آپریشن نہیں کرنے دیا گیا کیونکہ ان کو عدالتی نوٹس اور عدالتی جو کارروائی تھی وہ بتائی گئی. اس لیے یہ جو گھر ہیں نسیم اختر صاحب کا یہ مسمار نہیں کیا جا سکا ہے. اور بھی بتایا گیا ہے کہ اسی روٹ میں جو ایف بی ایریا کے مختلف علاقوں میں جو گھر ہیں جن کے پاس لیز تھی انہوں نے عدالتوں سے اسٹے لے رکھے ہیں, تو لہٰذا وہاں پر بھی کارروائی نہیں ہو سکی ہے. اس لیے باقی جو آپریشن کی کارروائی ہے وہ گراؤنڈ پر بھی چل کے بتاؤں گا, کیونکہ ایک ڈیڈ لائن دے دی گئی ہے کہ مختصر ترین وقت میں جو بقیہ گھر ہیں چاہے عدالتوں میں جن کی لیٹیگیشنز ہیں, جن کے کیسز زیر سماعت ہیں, یا جو غیر قانونی طور پر جنہوں نے گھر بنائے ہوئے ہیں ان کو
مسمار کر کے کارروائی مکمل کر کے یہ معاملہ جو ہے NDA میں یا FWO کے حوالے کیا جائے گا تاکہ اگلا مرحلہ یعنی کہ ماڈل نالہ جو ہے وہ تعمیر ہو سکے. اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے سامنے رکھوں گا. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ پاکستان کا، ملک کا، اس ہمارے شہر قائد کا جو ہے وہ ہمیں ناصر ہو اور اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے. اگلے ولاگ میں انشاءاللہ ملتے ہیں.